السلام علیکم، آئی ایم کامران، ایس بی سی موڈیفائڈ کارز ان اسلام آباد پاکستان۔ دوستو آج ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں جی کافی موڈیفائڈ گاڑیاں جن کو ہم نے تیار کیا ہوا ہے کافی ٹائم سے، تو ایک تو ہم اس کے بارے میں آپ سے بات کریں گے، دوسرا جن لوگوں نے میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پہ پریس کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والے ویڈیوز کی اپڈیٹس آپ کو مل سکے۔ اس کے علاوہ میرا فیس بک کا پیج آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہوگا اور نیچے ڈسکرپشن پہ بھی مل جائے گا، وہاں پہ آپ کو میری بہت سی گاڑیاں تیار ہوئی نظر بھی آ جائیں گی اور آپ کو ڈیٹیلز بھی مل جائیں گی۔ اس کے علاوہ جو آج کل ہم گاڑیاں تیار کر رہے ہیں اس کے بارے میں میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آج کل ہم وینگلر جیپ تیار کر رہے ہیں جس کی میں آپ کو اسکرین پہ اپ ڈیٹ دے دیتا ہوں۔ ابھی تک جتنا ہم نے کام کیا ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، باقی جو کام ہے ہم وہ کر رہے ہیں، اس کو بھی ہم ساتھ ساتھ آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے۔ چلیں چلتے ہیں جی اپنی ویڈیو کی طرف۔ Thank you.
Thank you.